جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا حیام من عمر فرمائیں کہ مجھے عمر سے حیا آتا تھا اس حجرے میں جا کے قبور کی زیارت کرتے ہوئے، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سعید ابن مسیب یہ فرمائے اسمع الاذان والاقامت فی قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں حضور کی قبر سے اذان اور اقامت کی آواز سنتا رہا، جب حضرت موسیٰ کے بارے میں نبی پاک یہ فرمائیں کہ وہو قائم یصلی فی قبرہ، جب نبی کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمائیں کہ فنبی اللہ حی یرزقو، اللہ کا نبی زندہ ہے اسے رزق دیا جاتا ہے، تو اس کے بعد کسی شک اور شبے کی گنجائش نہیں رہ جاتی کہ اللہ کے انبیاء اپنی قبروں کے اندر زندہ ہوتے ہیں اور انہیں ان کی قبروں کے اندر رزق عطا کیا جا رہا ہوتا ہے۔